तब एक सी नहीं है, कुछ ऐसी भी है, जरा सुनो। एक लड़की, तवज्जो रखना मेरी, 5 वक्त की नमाज पढ़ती थी, अगर खाती थी तो सैयदा फातिमा का डंग, पीती थी तो सैयदा फातिमा का डंग, सोती थी उठती बैठती फातिमा का डंग। उसने मन्नत मानी, दुआ की, ऐ अल्लाह मेरी शादी अगर हो तो ऐसे से हो जिसके सीने में कुरान हो, जो हाफिज कुरान हो। मगर इतनी शर्मीली, इतनी अच्छी, इतनी पाकीज़ा, अल्लाह दुआएं मांग रही है। बाप ने उसका एक जगह रिश्ता कर दिया, वो लड़का हाफिज नहीं था। अब उसने बाप की बात को पलटा भी नहीं, क्योंकि आज के दौर की होती तो पलट देती। पलटने का नंबर ही कहां, पहले से ही पलट हुई थी। ये मोबाइल अच्छे को थोड़ी चला गई। अम्मा अब्बा को तो बाद में पता चलता है रिश्ता हो गया या नहीं। मगर वो लड़की, बाप ने पूछा, बेटा मैं तुम्हारा वहां पे रिश्ता कर रहा हूं, तुम रजामंद हो? कहा जी अब्बा, जहां आप राजी हो। बाप से कैसे कहे, दीनदार लड़की थी, मगर दिल में तमन्ना रह गई, आरज़ू रह गई, अल्लाह अल्लाह। उस लड़की की शादी हो गई, निकाह हो गया। रिश्ते के बाद लड़की रुखसत होकर के अपने शौहर के घर चली गई। जैसे ही शौहर के घर गई, दिल में वही बेकरारी। रात हुई, शौहर आया पास में, कहा बोलो। शौहर ने बातें की। बीबी बोली, अब तो मैं तुम्हारे निकाह में हूं, सर से लेकर पांव तक तुम्हारे हवाले हूं, मगर मेरी एक तमन्ना थी, वो तमन्ना पूरी हुई नहीं। मैं दुआएं मांगती थी, मगर मैं ताज्जुब में हूं। कहा क्या? कहा मैंने एक जगह तकरीर में सुना था, बयान में सुना था कि जो लड़की रात को 3 मरतबा सूरह वाक़िया पढ़ने के बाद जो भी दुआ मांगे तो अल्लाह ताला उसकी दुआ कबूल कर लेता है। सैयदा फातिमा ने भी यही कहा है, मगर मैं तो पढ़ पढ़ के दुआ मांग रही थी, मेरी दुआ कबूल नहीं हुई। अल्लाह की जो मर्जी मैं उसी में खुश हूं। जब शौहर ने ये बात सुनी, शौहर की आंखों में आंसू आ गए। कहा मुझे इतनी शरीफ लड़की मिली, इतनी शरीफ बीबी मिली। अल्लाह गौर करो, वो लड़की कहने लगी, मैंने ऐसे ऐसे सुना था सूरह वाक़िया अगर जो 3 मरतबा पढ़ ले दुआ कबूल होती है। शौहर की आंखों में आंसू आ गए और कहने लगा, मौला तूने मुझे इतनी नेक बीबी अता फरमाई। शौहर बोला, मेरी बीबी सुनो, इंशाअल्लाह मैं तुम्हारी ये तमन्ना पूरी कर दूंगा, मैं ये आरज़ू पूरी कर दूंगा। बीबी कहने लगी, अब मैं किसी से निकाह नहीं करूंगी, तुम्हारे निकाह में आ गई। वो कहने लगा, मैं भी नहीं छोड़ूंगा। फिर कैसे तमन्ना होगी? कहा इंशाअल्लाह मैं उस वक्त तुम्हें हाथ लगाऊंगा जब मैं हाफिज कुरान हो जाऊंगा। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। उस वक्त हाथ लगाऊंगा जब हाफिज कुरान बन के आऊंगा। अल्लाह, क्या तमन्ना पाई। और हमारे यहाँ जितने लड़के ना, इनके बाल ऐसा जैसे सर पे नोएला बैठा, न्यूला, वो न्यूला बैठा हुआ, इधर से टकला और यहां से झबरा, समझे, ऐसे ऐसे कट के जैसे बिच्छू बिच्छू। क्या हो गया हमारी कौम को? उसने बीबी से कहा, सुनो तुम्हें सब्र का दामन पकड़ना पड़ेगा, मैं घर से चुपके से निकलूंगा। घर वाले वैसे तो भेजेंगे नहीं, मगर तुम्हें लोग ताना देंगे कि लड़की से नाराज होकर भाग गए, लड़की ने कुछ कह दिया, लड़की कितनी बुरी है, कितनी कैसी। अगर नई नई शादी हो जाए और उस घर में अगर मुर्गी भी मर जाए ना, तो औरतें कहती हैं, अरे इसके पैरे अच्छे नहीं निकले भाई, पैरे, ये पैरे नहीं सुनना आज तक नहीं आया। अगर मुर्गी ने अंडा भी नहीं देगा ना, अंडा टाइम से, तो बस ये बीबी ठीक नहीं है, कोई ना कोई ताबीज करा के लाओ। अब घर में पानी छिड़काव हो रहा सुबह शाम, सुबह शाम, बता मुर्गी अंडा नहीं दे रही और बहू की आ गई। अगर अच्छी बहू ना मुसल्ले में बैठ कर थोड़ी देर तस्बीह पढ़ने लगे ना, तो सास क्या कहती है, हाँ बहू थोड़ी है जादूगरनी है, जादूगरनी सबको पढ़ पढ़ के खिला रही है। और अगर लड़के ने अगर कहना मान लिया तो बन जा गुलाम, मार दी, तेरे ऊपर भी हो गया काम। बेचारे कहां जाए। हाँ, अल्लाह अल्लाह। सुनो, वो लड़का बोला, तुम बर्दाश्त करो तो सुनो, बहुत ज्यादा मेरी बहनें भी तुम्हें कहेंगी, माँ भी कहेंगी, मुझे पता है, मगर बर्दाश्त करना होगा। इंशाअल्लाह मैं तुम्हें उस वक्त हाथ लगाऊंगा जब हाफिज कुरान हो जाना। जाओ, तुम्हारी ये तमन्ना मैं पूरी करूंगा। जब मुझे इतनी अच्छी लड़की मिली है तो इंशाअल्लाह मैं भी पिछले सारे गुनाहों से तौबा करके और आज के बाद मैं भी ऐसी बनूंगा।
وہ لڑکا فجر سے چپکے سے گھر سے غائب. اب گھر میں تو ڈھونڈے ہوئے پڑ گئے, کہاں گیا؟ اس سے پوچھا کہاں گیا, اب وہ چپ. تو کوئی بولے ڈائن ہے, ڈائن کھا گئی ہوگی. یار ایک بہو کو کس نظریے سے دیکھا جاتا ہے, ایک بہو کو کس نظریے سے دیکھا جاتا ہے. کسی نے کہا کہ لڑکے کو ہڑپ گئی, کسی نے کچھ کہا, کسی نے کچھ کہا, کوئی کچھ بولا, کوئی کچھ بولا, مگر وہ چلا گیا. ایک قاری صاحب کے پاس گیا, روتا ہوا. ادھر بی بی رو رو کر کے عشاء کی نماز پڑھ کے, اسے بیچاری کو تانے مل رہے ہیں, عشاء کی نماز پڑھ کے دعا کرے, اے اللہ میرے شوہر کی حفاظت کرنا, اے اللہ میرے کہنے پہ میرا شوہر نکل گیا, بڑا نیک انسان تھا, مجھے پتا نہیں تھا کہ لڑکے ایسے بھی ہوتے, وہ اپنی قسمت سے حافظ نہیں ہوا تھا, مگر میرے کہنے پر چلا گیا. رو رو کر کے وہ لڑکی دعائیں کر رہی ہے, کہہ رہی ہے اے اللہ میں نے کھانا نہیں مانگا, پینا نہیں مانگا, میرا کچھ بھی بن جائے مگر میرے شوہر کی حفاظت کرنا. وہ میرے کہنے سے نکل کے چلا گیا, اے اللہ تو قدم قدم پہ اس پہ حفاظت کرنا. سیدہ فاطمہ کا واسطہ, مولا کائنات حضرت علی کا واسطہ, وہ لڑکی رو رو کر کے دعائیں کر رہی ہے. آج کی لڑکیاں ایسی کہاں ہیں جو اپنے شوہر کے لیے دعائیں کرتی ہو؟ ارے تم جانتے ہو, توجہ رکھو, بولو مت بیٹا, تم جانتے ہو سب لڑکیاں غلط نہیں ہوتی ہیں یار. بعض ایسی ہوتی ہے نا جہاں تمہارا پسینہ ٹپکے وہ اپنا خون لگا دے گی, خون, مگر تم صحیح اس کا حق تو ادا کرو. ہم لوگ تھکے ماندے, شاعر صاحب ہے, یہ سب لوگ علماء جاتے ہیں تھکے ماندے, سمجھے, تمہیں ایسا لگتا ہے کہاں کہاں جاتے ہیں ہم, بدیش بھی جاتے ہیں, دور جاتے ہیں, کہاں کہاں بڑے بڑے ایسے راستوں سے. تو معلوم ہے ہم لوگوں کی بیویاں مصلے پہ رویا کرتی ہیں, رو رو کر کے دعائیں کرتی ہیں, انہی کی دعائیں ہم پہ اثر کرتی ہیں, ہماری ماں کی دعائیں ہم پہ اثر کرتی ہیں, ہمارے باپ کی اور تم جیسے لوگوں کی دعائیں اثر کرتی ہیں. ورنہ ہمارے پاس ایسا کہاں, پتہ کر دیا, اگر فون کر دیا کہ میں 2 بجے پہنچوں گا تو 1 بجے سے بیچاری جگتی رہتی, سمجھے, بھلے گاڑی میں کچھ دیر ہو جائے, راستہ خراب ہو جائے, فجر کے ٹائم ہم پہنچ رہے, تب تک کب سے جاگ رہی ہو کہ پھر میرا دل نہیں لگا تو میں آپ کی تقریر سننے بیٹھ گئی, دل نہیں لگا تو قرآن پڑھنے بیٹھ گئی. یہ ساری چیزیں ہوتی. اب بتا اس شوہر سے کیا دعائیں نہیں نکلیں گی؟ ساری ایک سی نہیں ہوتی ہیں. اللہ اللہ اس کو تانے بھی مل رہا ہے, کھانا دیا جا رہا ہے, لے کھا لے. بہنیں آ رہی ہیں, بہنیں, نئی بھابی, نیا گھر, اس کو محبت اور پیار کی ضرورت تھی, مگر جیسے کتے کو کھانا دیا جاتا ہے ایسے ہی پھینک کے ڈال دیا. بیچاری کھا رہی ہے, قدم قدم پہ رو رہی ہے, کیا کوئی تمنا کرنا بری بات تھی؟ وہ لڑکی رو رہی ہے اور کہہ رہی ہے مولا مجھ سے اور بڑا امتحان مت لینا, اے اللہ میرے شوہر کی حفاظت کرنا. خالہ آ رہی ہے, وہ سنا رہی ہے, پھپھو آ رہی ہے, وہ سنا رہی ہے, محلے میں چرچے ہونے لگے, باتیں ہونے لگی, ایسی بہو نہیں دیکھی پہلی رات میں لڑکا غائب. اللہ, وہ ادھر قاری صاحب کے وہاں پہنچا, خط لکھ گیا تھا, خط کہ مجھے کوئی ڈھونڈے نہ, تلاشے نہ, میری بیوی کا کوئی قصور نہیں ہے, میں اپنی مرضی سے جا رہا ہوں. اتفاق سے جب اس کی بہنوں نے اس کا بستر ڈھونڈا تو بستر کے نیچے وہی خط نکلا. جب پڑھا تو پھر یہ ملا رہا ہے ریٹنگ کہ دیکھو اسی نے لکھا ہوگا, اسی کا لکھا ہوا ہوگا. مگر جو کلاس میں اس کی بہن اس کے ساتھ پڑھتی تھی, اس نے کہا نہیں یہ بھیا کی ریٹنگ, ملاؤ کاپی سے, یہ بھیا کی ریٹنگ. اللہ اللہ, وہ لڑکا مدرسے گیا اور دل میں روتا روتا جا رہا, کرے اللہ میری بیوی کیسے تانے سنتے ہوگی, میری بیوی کو کتنی پریشانیاں گزرتی ہوں, اے اللہ حفاظت کرنا. قاری صاحب کے پاس گیا, آنکھوں میں آنسو, قاری صاحب میں حفظ کرنا چاہتا ہوں. کہا تم اتنے بڑے کیسے حافظ بنو گے؟ کہا میں جان لگا دوں گا لیکن حافظ بنوں گا. یہ بتاؤ کتنے دن میں بن جاؤں گا؟ کہا 3 سال میں بنو گے. تم نے قرآن پڑھ لیا تو 3 سال میں بنو گے. کہا 3 سال تک اسے 1 دن لوگ جینے نہیں دیتے ہوں گے, 1 مہینہ کیسے جیے گی؟ اللہ اللہ کہنے لگا, قاری صاحب کچھ کم کر لو گا, اس سے کم میں نہیں. کہا اس مدرسے میں جاؤ, کہا میں دن اور رات یاد کروں گا. ایک قاری صاحب تیار ہوگا, تم دن اور رات میرے ساتھ رہو گے, پڑھاؤں گا, سنوں گا, سناؤں گا, تو 1 سال میں کرا دوں گا. 540 رکوع تمہیں یاد کرا دوں گا قرآن پاک کے. 540 رکوع ہوتے ہیں. اللہ اللہ اللہ, وہ کہنے لگا قاری صاحب 1 سال تک تو میری بیوی کو میرے گھر والے نوچ کے کہا جائیں گے, گاؤں والے, اور میں نے وعدہ لے لیا کہ بتانا مت. کیسی کیسی اسلام کی شہزادیاں, کیسی کیسی لڑکیاں. اللہ, ادھر لڑکی رو رو کر کے دعائیں کر رہی ہے, اے اللہ ابھی تک تو میں پریشان تھی, میرے ساتھ ایک شریف لڑکا پس گیا, وہ میرا شوہر ہے, اے اللہ میرے
شوہر کی حفاظت فرما، رات رات مسلح پہ رو